اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں، انسانیت کے لیے ماں قدرت کا انمول تحفہ ہے. ماں ہمیشہ اپنے بچوں کے لیے قربانی دیتی ہے. وہ اپنے بچوں کی خوشی کے لیے سب کچھ لٹا دیتی ہے. وہ بچوں کے آرام کے لیے اپنا آرام ترک کر دیتی ہے. تو پیارے بچوں، آج ہم 8ویں جماعت کی انگلش ٹیکسٹ بک میں دی گئی ایک پوئم ریکلز کا خلاصہ کریں گے، یعنی سمری آف دی پوئم لکھیں گے. یہ پوئم اروند نے لکھی ہے، جو شیوناتھ کی ڈوگری زبان میں لکھی گئی نظم کا انگریزی ترجمہ ہے. مدر میکس انفینٹ سیکریفائس. ماں بے شمار قربانیاں دیتی ہے اپنے بچوں کے لیے. The poet describes how a mother sacrifices her youth for her children. تو اس نظم میں شاعر بتاتا ہے کہ ماں کس طرح اپنی جوانی اپنے بچوں کے لیے قربان کر دیتی ہے. One day the poet describes to count wrinkles on her mother's face. تو wrinkles کہتے ہیں جو انسان کی چہرے پہ یہ لکیریں بڑھاپے کے ساتھ ظاہر ہوتی ہے، جنہیں ہم اردو میں جھریاں کہتے ہیں. تو شاعر فیصلہ کرتا ہے کہ وہ اپنی ماں کے چہرے پہ جو یہ جھریاں ہیں ان کا شمار کریں گے یا انہیں گنے گا. دس واز اے ویری بولڈ ڈیسیجن. تو جو اس نے فیصلہ لیا کہ ماں کے چہرے پہ جھریوں کا گننا، تو یہ ایک بولڈ ڈیسیجن تھا. ہز مدر گاٹ میریڈ وین شی واز ویری ینگ. تو شاعر کی ماں کی شادی ہوتی ہے جب وہ چھوٹی تھی. شی ہیڈ ٹو لیو ہر ہوم اینڈ ایڈجسٹ ہر سیلف ان اے نیو انوائرمنٹ. تو جب اس کی ماں کی شادی ہوتی ہے تو اسے اپنا گھر چھوڑنا پڑتا ہے، جو ایک بہت بڑی قربانی ہے، اور ایک نئے ماحول میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے. This painful episode gave her a wrinkle to her face. تو جو یہ دردناک صدمہ تھا، یعنی گھر چھوڑنا، اپنا گھر چھوڑنا اور دوسرے ماحول میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا، تو یہ ایک بہت بڑا مشکل کام تھا. تو اس سے اس عورت کے چہرے پہ ایک جھری پڑتی ہے. After marriage she was conceived. After marriage she was conceived. جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے، یعنی وہ پریگننٹ ہوتی ہے. Pregnancy was a very hectic stage of her life. تو جو یہ پریگننسی کا وقت ہے یہ اس کے لیے کافی کٹھن ہوتا ہے، کیونکہ اس کے بطن میں ایک بچہ پرورش پاتا ہے. چائلڈ نرشڈ آن ہر بلڈ. تو یہ جو بچہ ہوتا ہے یہ اس کے پیٹ میں اس کے خون پہ پلتا ہے. دس آلسو ایڈڈ اے wrinkle آن ہر فیس. تو جو یہ پریگننسی کا وقت ہوتا ہے اس سے اس کے چہرے پہ ایک اور جھری
پڑتی ہے. This also added a wrinkle on her face. After the child was born, she nursed him. پھر جب اس کے بطن سے بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اس کو دودھ پلاتی ہے. This nursing also added a wrinkle to her face. تو یہ بچے پالنے کا جو وقت ہوتا ہے، جب وہ اس بچے کو دودھ دیتی ہے تو اس کے چہرے پہ ایک اور جھری کا اضافہ ہوتا ہے. The child became young and get married. پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر اس کے بچے کی شادی ہوتی ہے جوان ہو کے. Now the other woman came in poet's life. The mother had to bear separation of her child, and this also gave her a wrinkle. تو پھر جب اس کے بیٹی کی شادی ہوتی ہے تو اس کے بیٹی کی زندگی میں ایک اور عورت آتی ہے جو اسے اپنی ماں سے جدا کرتی ہے. تو اس طرح ماں کو اور ایک صدمہ برداشت کرنا پڑتا ہے اپنی بیٹی کی جدائی، اور اس جدائی کے غم سے اس کے چہرے پہ ایک اور جری کا اضافہ ہوتا ہے. سو مدر suffered at every stage of life. تو اس طرح ماں کو زندگی کے ہر موڑ پہ تکلیفیں اٹھانا پڑتی ہے. The poet realizes how mother sacrifices for her children. تو شاعر کو احساس ہوتا ہے کہ کس طرح ماں اپنے بچوں کے لیے قربانی دیتی ہے. He wants to pay homage to his mother. تو یہ شاعر ہے، یہ اپنی ماں کا احترام چاہتا ہے، وہ اس کو ریسپیکٹ دینا چاہتا ہے. He feels there is a little girl behind wrinkles on her face. تو یہ شاعر جو ہے یہ محسوس کرتا ہے کہ اس کی ماں کے چہرے پہ جو یہ جھریاں ہیں، ان جھریوں کے پیچھے ایک لڑکی ہے، ایک چھوٹی سی لڑکی ہے، ننھی سی لڑکی ہے. He recollects how his mother used to celebrate childhood festivals like Raad. تو جو شاعر ہے یہ یاد کرتا ہے کہ کس طرح اس کی ماں بچپن میں جو تہواریں تھے ان کو مناتی تھی، جیسے کہ رات فیسٹیول تہوار ہے. She used to visit river Tavi to immerse Rad seedlings. تو جب اس کی ماں چھوٹی تھی وہ دریا توی پہ جاتی تھی اور وہاں جو رات کا ننا پودا تھا اس کو وہ وہاں ڈبوتی تھی. She used to bath in river on other festivals. تو اس کی ماں بچپن میں دوسرے تہواروں پہ دریا میں نہانے کے لیے جایا کرتی تھی، خاص کر نوراترا میں.
She used to play hopscotch and pebbles game with her friends. تو اس کی ماں بچپن میں ہاپس کاجن جسے ہم کشمیری میں سازخن کہتے ہیں اینڈ پیبلز وہ جو پتھر کے چھوٹے چھوٹے کنکر ہوتے ہیں وہ سہیلیوں کے ساتھ ان سے کھیلتی تھی. The poet wants to buy all those things to her mother which she liked in her childhood. تو شاعر چاہتا ہے کہ وہ اپنی ماں کے لیے وہ تمام چیزیں لائیں جو وہ اپنے بچپن میں پسند کرتی تھی. He wishes his mother should become girl once again for a day so that she can enjoy her life once again the way she used to. تو شاید چاہتا ہے کہ اس کی ماں ایک دن کے لیے دوبارہ وہ ننھی سے لڑکی بن جاتی تاکہ وہ دوبارہ اسی طرح اپنی زندگی انجوائے کریں جس طرح وہ بچپن میں انجوائے کرتی تھی. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ ماں کی کتنی اہمیت ہے، کہ ماں اپنے بچوں کے لیے کتنے تکلیفیں اٹھاتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنے ماں باپ کا خاص کر ماں کا احترام کرنا چاہیے اور اس کی جو قربانیاں ہیں انہیں ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. وسلم.